خود ہی کیا ہے؟ علامہ اقبال کیا کہتے ہیں، یہ موجِ نفس کیا ہے؟ تلوار ہے. خود ہی کیا ہے؟ تلوار کی دھار ہے. خود ہی کیا ہے؟ رازِ درونِ حیات. خود ہی کیا ہے؟ بیداری کائنات. خود ہی جلوائے خود مست و خلوت پسند. سمندر ہے ایک بوند پانی میں بند. اندھیرے اجالے میں ہے تابناک. منوتو سے پیدا منوتو سے پاک. ازل اس کے پیچھے ابد سامنے، نہ حد اس کے پیچھے نہ حد سامنے. زمانے کے دریا میں بہتی ہوئی ستم اس کی موجوں کے سہتی ہوئی، تجسس کی راہیں بدلتی ہوئی، دما دم نگاہیں بدلتی ہوئی. سبق اس کے ہاتھوں میں سنگے گراں، پہاڑ اس کی ضربوں سے ریگے رواں. وہ جو کہتے ہیں نا، دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی. یہ غازی یا تیرے پرسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی. اس کے بارے میں پھر جناب، اس کے بعد کیا ہے کہ یہ آ کہاں سے رہی؟ سفر اس کا انجام و آغاز ہے، یہی اس کی تقویم کا راز ہے. کرن چاند میں ہے شرر سنگ میں، یہ بے رنگ ہے ڈوب کر رنگ میں. اسے واسطہ کیا کم و بیش سے، نشیب و فراز و پسو پیش سے. ازل سے ہے یہ کشمکش میں اسیر، ہوئی خاک آدم میں صورت پذیر. اور ہے کہاں پہ؟ خودی کا نشیمن تیرے دل میں ہے، فلک جس طرح آنکھ کے تل میں ہے. خودی کے نگہباں کو ہے زہر ناب، وہ نا جس سے جاتی رہے اس کی آب. تلوار کی دھار کی تیزی کو آب کہتے ہیں. پہلے کہا نا، یہ موج نفس کیا ہے؟ تلوار ہے. خودی کیا ہے؟ تلوار کی دھار ہے. خودی کے نگہباں کو ہے زہر ناب، وہ نا جس سے جاتی رہی اس کی آب. وہی نا ہے اس کے لیے ارجمند رہے جس سے دنیا میں گردن بلند. وہ نا کرنی ہے جس سے دنیا میں گردن اوپر ہو. فروفال محمود سے گزر، خودی پہ نگہ رکھ ایازی نہ کر. خودی پہ نگہ رکھ ایازی نہ کر.